اپوزیشن جماعتوں کا وزیر اعظم سپیکر اور ڈیپٹی سپیکر کے مشترکہ امیدوار لانے پر اتفاق شہری رحمان کہتی ہیں بھرپور اور جمہوری اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے دھاندلی زدہ الیکشن نہیں مانتے ایوان کے اندر اور باہر احتجاج کریں گے کراچی کے علاقے گزری سے مزید بیلٹ پیپرز برآمد سکول کے بچوں نے بیلٹ پیپرز دیکھ کر اطلاع دی پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی کہتے ہیں جہاں سے بیلٹ پیپرز ملے ہیں ان حلقوں میں دوبارہ انتخابات کرائے جائیں اور عام انتخابات 2018 کے نتائج میں تاخیر کا معاملہ الیکشن کمیشن نے آر ٹی ایس میں تعطل کے معاملے کی انکوائری کا حکم دے دیا تحقیقات کے لیے کیبنٹ ڈویژن کو مراسلہ جاری چار ہفتوں میں تحقیقات مکمل کر کے آگاہ کیا جائے